बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको ज़िना करना बिल्कुल माफ़ है, यानी जिन पर ज़िना की हद नहीं लगती, चाहे वो जितना मर्ज़ी ज़िना करें, लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो बेकसूर होती हैं। मोहतरम नाजरीन, इसी वीडियो में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या भी बयान किया जाएगा, जो कि तारीख़ इस्लाम के हवाले से बयान हुआ है। एक दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में एक फ़कीर हाज़िर होता है और उनसे सवाल करता है और इन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए। यानी वो फ़कीर खाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल करता है और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं अपनी वालदा से दरियाफ़्त करो कि घर में खाने वाली कोई चीज़ है, मौजूद है। फर्जंदे अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो घर जाता है और वालदा से पूछता है कि वालिद साहब पूछ रहे हैं कि घर में खाने के लिए कुछ है, तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ 6 दरहम मौजूद हैं। वो वापस जाकर अपने वालिद साहब यानी हज़रत अली को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दरहम ही मौजूद हैं। इस पर हज़रत अली हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालदा से वो 6 दरहम ले आओ ताकि वो फ़कीर को दिए जा सके। इस पर जब बेटा घर जाकर अपनी वालदा से वो 6 दरहम लेता है तो वालदा उसे ये रकम देते हुए कहती है कि अपने वालिद साहब को बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी मौजूद नहीं है। अब वो उस फ़कीर को 6 दरहम दे देते हैं और अपने वालिद यानी हज़रत अली को बता देते हैं कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी मौजूद नहीं है। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके, यानी कुछ मजदूरी की जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊँट बेच रहा है। आप उस यहूदी के पास तशरीफ़ ले जाते हैं, इससे दरियाफ़्त करते हैं कि इस ऊँट की कीमत क्या है। इस पर यहूदी कहता है कि अगर इस ऊँट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो ये 100 दरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इसकी कीमत 6 रोज़ के बाद अदा करेंगे तब 140 दरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे दरहम न होने के बाइस हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस यहूदी से 140 दरहम के बदले वो ऊँट ले लेते हैं और उसे 6 रोज़ यानी बाद रकम अदा करने के लिए कहते हैं। उस शख्स से ऊँट लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बाज़ार की तरफ रुख करते हैं ताकि इस ऊँट को बेचकर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त भी किया जा सके। ये ऊँट बहुत ही शानदार था, इसकी खाल भी काफ़ी चमकदार थी, इसलिए बाज़ार में लोग इस ऊँट को देखकर जमा हो जाते हैं और इसकी नीलामी पर अमल शुरू हो जाता है और 100 दरहम से लेकर 200 दरहम तक इस ऊँट की बोली लगाई जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 200 दरहम में इस ऊँट को फ़रोख्त कर देते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में उसे यहूदी के घर जाते हैं और उसे 40 दरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान हो जाता है कि कहता है कि हज़रत अली, मैंने ये शर्त रखी थी कि अगर आज ही के दिन इस ऊँट की कीमत अदा करनी है तो सिर्फ 100 दरहम, और आप उसे रख सकते थे। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मुझे इस मामले की खबर ना थी कि मैं आज ही के दिन ये रकम अदा कर पाऊँगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें इस ऊँट की कीमत 140 दरहम ही दूँगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 140 दरहम और उस यहूदी को अदा करके घर चले जाते हैं और बाकी के 60 दरहम यानी बीवी को हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दे देते हैं। आपकी ज़ोजा ये देखकर हैरान रह जाती हैं और फरमाती हैं कि घर में सिर्फ 6 दरहम थे जो मैंने आपको दे दिए थे और आपने उस फ़कीर को ही रुखसत कर दिया था। अब ये 60 दरहम कहाँ से आए हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया कि क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कल नहीं है? मोहतरम नाजरीन, ये ईमान अफरोज़ वाक़या हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का है और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सवाल कर रही हैं। इससे मालूम होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अल्लाह पर किस कदर तवक्कल था। इन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है और उन्हें रिस्क भी वही देने वाला है। इसी वाक़े से ये भी मालूम होता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करता है तो जितनी रकम वो खर्च करता है उस रकम को 10 गुना करके उस इंसान को वापस लौटाता है। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बेशुमार वाक़यात तारीख़ कुतुब में मिलते हैं जिनसे हमें रहनुमाई मिलती है और इन्हीं में से एक ऐसा वाक़या भी मिलता है जो ज़िना के मुतल्लिक़ है और अपनी नौइयत का अजीब वाक़या है। ये वाक़या इस तरह से बयान किया गया है कि एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीने की एक गली से गुज़र रहे थे।
تو آپ دیکھتے ہیں کہ چند لوگ ایک خوبصورت عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ وہ عورت خوف کے کانپ رہی ہے اور مرد اس عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا تو ان لوگوں سے پوچھا کہ تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس عورت نے مکاری کی ہے، یعنی زنا کیا ہے، اور امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان لوگوں کی بات سنی تو آپ اس عورت کو ان لوگوں کے ہاتھ سے چھین لیا اور کہا اس معاملے کو میں خود دیکھوں گا، تو لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا ماجرا سنا دیا۔ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا اور ہم سے چھین لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھاگ جانے کا کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، لہٰذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا عمل کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو جاؤ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام دیا۔ کچھ ہی دیر بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا اے علی کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ کہ نابالغ ہو یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، تیسرا وہ جو ہوش میں نہ ہو، دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو فرمایا ہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین اس عورت کو کبھی کبھی دیوانہ بن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ بے ہوش ہو کر بیٹھی رہتی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے اس نے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوا کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، اس لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے کہ حضرت علی اپنی عبادت پورے وقت پر ادا کیا کرتے تھے۔ یہی بات کفار اور منافقین کو بھی کسی بھی صورت بھاتی نہیں تھی۔ ایک روز منافقین نے طے کیا کہ جب حضرت علی نماز کے لیے آئیں گے تو وہ انہیں عبادت سے دور رکھیں گے اور ان کو باتوں میں مشغول کر کے ان کی عبادت میں خلل پیدا کریں گے تاکہ ان کی عبادت تاخیر کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے تشریف لے کر جا رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور کہا اے علی ہمیں ایک سوال کا جواب تو دے دیجئے، وہ کون کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور کون کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں؟ ان کا خیال تھا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے، یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے کہا اور وہ تمام جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے جنتے ہیں، جبکہ جو تمام جانور جن کے کان اندر کی جانب ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ نے دایاں پاؤں بھی مسجد کے اندر رکھا اور نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ سن کر منافقین کے چہروں پر مایوسی چھا گئی اور وہ حیران پریشان کھڑے ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز ادا کرتے دیکھتے رہے۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جو ہمارے لیے سبق آموز و مشعل راہ ہیں۔
اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ آج کی معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور کومنٹ ضرور کریں۔ آپ کے ایک کلک سے چینل کو سپورٹ مل جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔